الله عليه تقول تدارون قاسمك حوال تقول قيام حوال بشاس حوال تقول رسول حوال رمان جس حوال لاغر ايدي جسك نين نجيب لاي بانغو قاس انكر بيهي هم بازار كرم بشاري هم بازار كرم اگر بدل انتو تيلي بدل اسلام عالت چوتا دعوة کرنے سے کچھ حاصل ہونے والا نہیں ہے جنیت اہل حدیث کا سٹینڈ ہے موقف ہے آئین ہے ہماری آواز ہے مسئلہ کشمیر متنازع ہے تب تک ہم لڑتے رہے انشاءاللہ معراج تکبیر تب ہم آزادی حاصل نہیں کریں گے انشاءاللہ آزادی ہمارا حق ہے انشاءاللہ Thank you.